वालेकुम मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ हाफ़िज़ हकीम शब्बीर रहमान और यूट्यूब पर मेरा चैनल है गॉड गिफ्टेड हकीम शब्बीर। मोहतरम नाजरीन, आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ। आज का जो मेरा नया टॉपिक है वो है केलों के मुतालिक। मोहतरम नाजरीन, ये देखिए मेरे पास केले पड़े हुए हैं, तो ये इसकी अफादियत के बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। बहुत से ऐसे हज़रात हैं जो कि केलों को पसंद ही नहीं करते खाना। ये अल्लाह ताला की तरफ से पूरी कायनात पर हर बंदे, मुसलमान हो चाहे गैर मुस्लिम हो, हर बंदे के लिए अल्लाह ताला ने ये एक ख़ास तोहफ़ा दिया है और ये बहुत ही नरम ग़िज़ा है। इसकी अफादियत कीमियाई लिहाज से भी बहुत ज़्यादा है और दूसरी वजह है कि इसके फ़वाइद जो ब्यूटी टिप्स के बारे में है वो भी मैं आज आपसे डिस्कस करूँगा। बहुत ही ज़्यादा इसके फ़वाइद बॉडी पर भी और इसके अलावा चेहरे के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जो चेहरे के मतलब है कि इसको खूबसूरत किस तरीके से बनाया जा सकता है केले को अगर इस्तेमाल किया जाए। तो मोहतरम नाज़रीन, अगर आप एक केला लेते हैं तो उसको आपने इस तरह करना है कि केले को छिलके समेत आपने ब्लेंड के अंदर डालकर उसको क्रश करना है और जो वो गुद्दा तैयार होगा केले का वो आपने पूरी बॉडी के ऊपर है, पूरे जिस्म, हाथों के ऊपर और अपने फेस के ऊपर है कम से कम 15 से 20 मिनट लगा रहने दें। इसके बाद आप ठंडे पानी से अपने फेस को धो लें तो आपका चेहरा बहुत ही खूबसूरत और अट्रैक्टिव नज़र आएगा। दूसरी बात यह है मोहतरम नाज़रीन, अगर आप केले का जो है वो छिलका उतार कर, जिस तरह मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आप ये केले का आपने छिलका उतारना है। छिलका उतार कर आपने ये केला निकाल कर आपने इसको ब्लेंड करना है और इसको आपने आधा चम्मच मगज़ बादाम जो है उसका पाउडर आपने बनाया हुआ हो वो आपने डालना है ब्लेंडर के अंदर और आपने दोबारा क्रश करना है। वो करके आपने वो भी आप अपने फेस के ऊपर और अपने हाथों के ऊपर लगा सकते हैं। ये भी आपने 15 से 20 मिनट अगर आप इसको लगा रहने देते हैं, इसके बाद आप ठंडे पानी से मुंह धो लेते हैं तो इंशाल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा, चेहरा खूबसूरत होगा। चेहरे के ऊपर जो ब्लैक स्पॉट हैं, जो फ्रैकल्स और छाइयाँ वो ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन इसके लगाने के लिए बेहतर ये है कि आप इसको ज़रा अच्छी तरह आपने ये मलना भी है, पूरे अच्छे तरीके से आपने ना इसको मलना, कम से कम 5 मिनट तक इसको आपने रगड़ना है। और तीसरा नुस्खा केले के मुतलका ये है कि आपने एक केला लेना है और छिलका उतार कर आपने उसको ब्लेंड के अंदर डालना है और थोड़ा सा आपने दूध डालना है 2 चम्मच, और 2 चम्मच दूध डालने के बाद आपने 1 चम्मच जैतून का तेल डालना है। उसको ब्लेंड करें। ब्लेंड करने के बाद वो जो गुद्दा तैयार होगा वो भी अपने फेस के ऊपर, आप अपने हाथों के ऊपर लगा सकते हैं। आपका चेहरा बहुत ही खूबसूरत होगा और इसके अलावा आप इसको शेक के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मज़ीद मोहतरम नाज़रीन, अगर आप एक और आपको ब्यूटी टिप्स बता देता हूँ केले के मुतलका। आपने एक केला लेना है, उसके अंदर आपने चीनी बारीक पाउडर करके चीनी का आपने वो आधा चम्मच डालना है और एक केला लेना और उसके अंदर आपने 1 चम्मच दही डालना है। वो भी अगर आप ब्लेंड के अंदर उसको जो आप शेक करते हैं तो वो आप बनाते हैं। बनाने के बाद आप अपने हाथों के ऊपर उसको अच्छी तरह रगड़ना है, अपने फेस के ऊपर भी आपने रगड़ना है तो इंशाल्लाह ताला आपका चेहरा और आपके हाथ बहुत ही खूबसूरत हो जाएंगे। अब आते हैं जो ये जिस्म के ऊपर असरअंदाज होता है। मोहतरम नाज़रीन, केले की तकरीबन 100 के करीब मुख्तलिफ़ इक़साम पूरी दुनिया में पाई जाती हैं। ये साइज़ में भी मुख्तलिफ होता है कि किसी इलाके में ये छोटा होता है, किसी इलाके में बहुत बड़ा होता है। तो मोहतरम नाज़रीन, जो बॉडी बिल्डर हज़रात हैं जो कि जिम जाते हैं, वहाँ पर जाकर वो जिम यूज़ करते हैं, तो उनके लिए मैं एडवाइस करता हूँ कि वो केले का शेक बनाकर पी कर जाया करें या आकर कम से कम 3 से 4 केले वो डेली जो है ना वो इसका शेक बनाकर पी सकते हैं। तो इसके लिए उनके बॉडी के ऊपर जो असर होगा इंशाल्लाह ताला वो 15 दिन के अंदर देख सकते हैं कि उनकी बॉडी कितनी मूव करती है और कितनी वो पावरफुल होती है। और मज़ीद ये है कि जो बच्चे ग्रोथ नहीं करते, जिन बच्चों की ग्रोथ रोक गई है, नशोनुमा रोक गई है, उनके लिए भी ये जो बच्चों को सोकड़ा आ गया है उन बच्चों को भी आप केला खिला सकते हैं। केला बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद है, सेहत और मैदे को ठीक करता है और सेहत भी बंदे की ठीक होती है। ज़बान के छालों, जो ज़बान के छाले या मुंह के अंदर जो छाले बन जाते हैं उनके लिए ये केला अगर आप 2 से 3 केले आप खाते हैं या इसका शेक बनाकर पीते हैं तो ये उसके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद है। जो जिस बंदे को गले के टॉन्सिल्स होते हैं, गले के टॉन्सिल्स बिल्कुल ठीक हो सकते हैं अगर वो बंदा मुसलसल सुबह निहार पेट 2 केले अगर खाता है तो 2 केलों के साथ है वो उसके बाद जिस बंदे ने ये 2 केले खाए हैं उसके बाद वो
بادام جو ہے مغز بادام جو ہیں وہ اس کا پاؤڈر کر کے وہ آدھا چمچ کھا لیتا ہے اپنے منہ کے اندر ہی رکھ کے اس نے جو وہ چوسنا ہے ان باداموں کو، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی بندے کا جو ہے نا وہ یہ گلے کے ٹونسلز یہ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ مزید یہ ہے کہ جن لوگوں کا مزاج خشک اور گرم ہوتا ہے، غصہ بہت زیادہ آ جاتا ہے، بھڑک جاتا ہے، یا بلڈ پریشر ان کا ہائی ہو جاتا ہے، ان کے لیے بھی یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ ان لوگوں کا بلڈ پریشر ٹھیک ہو جاتا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ بلڈ پریشر ہائی نہیں ہوتا۔ اور جن لوگوں کے گلے میں بال پھنس جاتا ہے، داڑھی کا بال یا سر کا بال منہ کے اندر چلا جاتا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ گلے میں یہ اٹکا ہوا ہے، اس کو کس طریقے سے اندر کریں، کیونکہ باہر تو وہ آ نہیں سکتا، تو آپ نے اس طرح کرنا ہے۔ اگر آپ کی ایک کیلا کھا لیتے ہیں تو آپ کے گلے کے اندر جو پھنسا ہوا بال ہے وہ انشاءاللہ نیچے آ جائے گا۔ اور حاملہ عورتوں کے لیے میں ایڈوائز کرتا ہوں، حاملہ عورتیں جیسے ان کو پریگننٹ ہو جائیں، وہ ان کو پتہ چل جائے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر مہربانی کر دی ہے، وہ حاملہ ہو گئی ہیں، وہ ڈیلی 2 سے 3 کیلے کھایا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی صحت مند ہوگی، خون پیدا ہوگا، یقین کیجئے قوت مدافعت بحال ہوگی۔ ان عورتوں کو جو اٹھارہ کا مسئلہ ہوتا ہے، لیکوریا آ جاتا ہے، یا دوسرے تیسرے ماہ میں جا کے بچہ ضائع ہو جاتا ہے، وہ بچہ طاقتور ہوگا، بچہ گروتھ کرے گا، اس کے جو ہے پیٹ کے اندر بچہ گروتھ کرے گا اور بچہ صحت مند ہوگا۔ محترم ناظرین، اس کے علاوہ میں آپ کو کیونکہ یہ قدرتی پھل ہے، یہ پاکستان میں اس کی پیداوار بہت زیادہ ہے، پوری دنیا میں آپ کو بتایا بہت زیادہ اس کی پیداوار ہے۔ اس میں پوٹاشیم بہت زیادہ پایا جاتا ہے، اس میں آئرن بھی ہوتا ہے، اس میں کیلشیم بھی ہوتا ہے، اس میں فاسفورس بھی ہوتا ہے۔ اگر اس کو آپ دودھ کے اندر شیک بنا کر پیتے ہیں 2 سے 3 کیلے، چونکہ دودھ میں ہی فاسفورس ہوتا ہے، تو یہ جسم کی جو انرجی ویسٹ ہوئی ہوتی ہے وہ بحال کرتا ہے۔ اور خاص طور پر جو سیکس کرتے ہیں بندے، شادی شدہ حضرات، اگر وہ سیکس کرنے کے بعد 1 یا 2 گلاس شیک کے بنا کے پی لیتے ہیں تو یقین کیجئے ان کی جو انرجی زائل ہوئے وہ بحال ہونے میں اتنی دیر نہیں لگتی، اور جو ان کو تھکن محسوس ہوتی ہے، تھکاوٹ ہو جاتی ہے، سیکس کرنے کے بعد کمزوری فیل ہوتی ہے، یقین کیجئے بہت اس کے فوائد ان کو ملیں گے۔ اور اس کے اندر آئرن بہت زیادہ ہوتا ہے جو کہ جسم کو انرجی دیتا ہے، طاقت دیتا ہے، خون بنانے میں یہ اس کا جو ہے نا بہت زیادہ فائدے ملتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ محترم ناظرین، جن لوگوں کے گال پچک گئے ہیں یا کمزور ہیں، جو باڈی ان کی بالکل چھوٹی سی ہے، ان کے لیے یہ کیلا بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور اس کے علاوہ جو اگر آپ دہی اور کیلا اور تھوڑا سا چھلکا اس گول اگر آپ مکس کر کے وہ آپ لیتے ہیں تو یقین کیجئے جن بندوں کو احتلام اور جریان کا مسئلہ ہے، حقیقت بات ہے، وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ اور مزید یہ ہے کہ جن لوگوں کو جو لوگ یہ چاہتے ہیں ان کی منی پتلی ہے، ان کا ٹائم بہت کم لگتا ہے، وہ ایسے کریں کہ وہ دہی اور کیلا اور تھوڑا سا وہ جو ہے نا وہ سفید موسلی آپ نے 1 چٹکی اس کے اندر ڈال دینی ہے، اور دودھ ڈال کے آپ یا اس کا شیک بنا لیں۔ اگر شیک نہیں بنا سکتے تو آپ یہ جو ہے نا اس کے اندر ڈال کر یہ آپ جو میں نے آپ کو بتایا دہی، چھلکا اسبگول اور کیلا، اور آپ تھوڑی سے چھلکا وہ سفید موسلی کا پاؤڈر آپ اس کے اندر ڈال دیں تو اس کے فوائد آپ کو یقین کیجئے بہت زیادہ ملیں گے۔ آپ کا ٹائم بھی بڑھے گا اور آپ کا مادہ بھی گاڑھا ہوگا۔ اور جسم کے اندر جو کینسر جن کو شکایت ہوتی ہے، گلٹیاں ہوتی ہیں، کہیں جسم کے کئی حصوں پر گلٹیاں چھوٹی چھوٹی گلٹیاں نکلتی ہیں، ان کو دبانے سے درد نہیں ہوتی، اور یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اگر وہ یہ کیلا کھاتے ہیں تو ان کے اندر جو جسم کے اندر جو گلٹیاں ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو میں ایڈوائز کرتا ہوں کم از کم دن میں 3 سے 4 کیلے کھانے چاہیے، نہ کہ یہ نہ ہو کہ آپ 1 درجن کیلے منگوا لیں اور آپ نے آگے رکھ لیں اور 1 درجن کے کیلے کھانے شروع کر دیں، یہ آپ کو نقصان کرے گا۔ کم از کم آپ 4 اور زیادہ سے زیادہ آپ 5 کیلے کھا سکتے ہیں۔ اور مزید یہ ہے کہ سپرم کی کمی جن لوگوں کو ہوتی ہے ان کے لیے بھی یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے، جگر اور یرقان والے مریضوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ جن لوگوں کو جگر ڈاکٹر بتایا جگر کی سویلنگ ہو گئی ہے، جگر سوزش کر گیا ہے، یا ان کا جو ہے نا پیشاب میں جو ہے وہ کمی آ رہی ہے، پیشاب کم آتا ہے، پیشاب زرد آتا ہے، تو وہ اس کا شیک بنا کر پی سکتے ہیں۔ مزید یہ ہے کہ جن کو جگر کی سوزش ہو گئی ہے یا گردے کی ڈاکٹروں نے بتایا کہ گردے کی سوزش ہو گئی ہے تو ایسے کریں، وہ کیلے کے جو چھلکا ہے وہ اتار کر 2 کیلوں کے چھلکے اتار کر وہ پانی 1 گلاس کے اندر ان کو بائل کریں۔ بائل کرنے کے بعد آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ وہ جو پانی آپ نے وہ جب 1 کپ رہ جائے وہ پن لینا ہے، پن کے آپ وہ پانی پئیں، دن میں 2 دفعہ پئیں۔ یقین کیے آپ کے جگر کی سوزش اور آپ کے گردوں کی جو سوزش ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اور جن لوگوں کے پاؤں سویل کر جاتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ قہوہ پینے سے ان کے پاؤں بھی بالکل سویل کرنا چھوڑ جائیں گے۔ مزید یہ ہے محترم ناظرین کہ موشن جن لوگوں کو لگے ہوتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کو پخانے ہر وقت لگے رہتے ہیں، ڈاکٹروں کی دوائیاں کھا کر اگر ہم تنگ آ گئے ہیں تو وہ دہی کے اندر کیلا ڈال کر
ایک پاؤ دہی لیں، اس کے اندر 2 کیلے ضرور ڈالیں، 2 کیلے ڈال کر چھوٹے چھوٹے پیس کر کے وہ آپ کھا سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی آپ کو موشن آنا بند ہو جائیں گے، کیونکہ گرمی کی وجہ موشن اگر لگے ہوں یا سردی کی وجہ لگے ہوں تو اس سے فائدہ ضرور ہوگا۔ اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ٹائمنگ میں زیادتی ہو، وہ ٹائم ان کا بڑھے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ سیکس میں وہ بڑھ چڑھ کے جو ہے ان کو بار بار شہوت آئے، تو وہ ایسے کریں کہ وہ شیک بنائیں اس کیلے کا، اور سفید موسلی 1 چٹکی لے کر وہ اس کے اندر مکس کر کے وہ آپ پی سکتے ہیں، صبح نہار پڑ کے آپ کو فائدہ دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کے چہرے کی رنگت بھی ٹھیک ہوگی اور آپ کے مزاج بھی ٹھیک ہوگا۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو محترم ناظرین، آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور آنے زمانہ آپ نے کوئی ویڈیو منگوانی ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔